السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله الحمد لله
یہی میرا سیدھا راستہ ہے،
یہ دین جس کو اللہ رب العالمین نے پوری انسانیت کے لیے اس کو پسند کر لیا ورضیت لکم الاسلام دینا، اب اس کے بغیر کوئی چارہ کار نہیں ہے۔ اس دین کی ایسے تکمیل فرمائی کہ جہاں پر عبادات ہیں وہاں پر معاملات ہیں، اخلاقیات ہیں، آداب ہیں، یعنی زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے کہ جس کے اندر اللہ رب العالمین نے اپنے قرآن میں اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فرامین میں ہماری رہنمائی نہ فرمائی ہو۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے اس دین کے متعلق یہ اعلان کیا نا، اليوم اکملت لکم دینکم، اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما، فرمایا میں تم نے دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک تم نے ان کو مضبوطی سے تھامے رکھا، ان کے مطابق اپنی زندگی کو گزارا اور انہیں اپنا دستور حیات بنایا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے زبان نبوت سے ارشاد فرمایا تھا کہ تم کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتے، تم صراط مستقیم پر چلو گے، حتی یرید الحوض، یہاں تک کہ حوض کوثر پر پہنچ جاؤ۔ دوستو اور بھائیو، یہ قرآن و سنت کی تعلیمات پر مبنی دین اسلام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ان تعلیمات کو اپنے سینے سے لگایا، اور دیکھتے ہی دیکھتے صرف عرب نہیں بلکہ عجم پر بھی چھا گئے، دنیا کے اندر بھی کامیابی اور کامرانی نے ان کے قدم کو چوما، اور آخرت کے متعلق اللہ رب العالمین فرماتا ہے واولئک هم المفلحون، وہی میرے بندے کامیاب اور کامران، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، فرمایا اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، یہ امت مسلمہ قرآن و حدیث کی تعلیمات سے دور ہوتی چلی گئی، اور پھر آہستہ آہستہ ان کے اندر بدعات و خرافات نے اپنے پاؤں جمانے شروع کر دیے، حتیٰ کہ آج ہمارا یہ دور ہے جہاں پر یقین جانے جو قرآن و حدیث کے ساتھ تھوڑا سا بھی تعلق رکھتا ہے، قرآن و حدیث کی ابتدائی تعلیمات کو بھی پڑھتا ہے، وہ بھی بندہ افسوس کرتا ہوا آپ کو نظر آئے گا کہ امت مسلمہ کا حال کیا ہو گیا۔ آج سنتوں کی جگہ پر بدعات و خرافات کا دور دورہ ہے، آج امت مسلمہ رسم و رواج میں کھو چکی ہے، آج دین اسلام کی تعلیمات کو اس نے پسے کچھ ڈال کر اس کے مقابل میں بدعات و خرافات پر عمل کرنا شروع کر دیا ہے، اور جس کے نتائج آپ کے سامنے ہیں۔ یقین جانے کہ آپ عالم اسلام پر نظر دوڑا کر دیکھیں، آپ کو بہت سارے نتائج جو نظر آتے ہیں، امت مسلمہ کی یہ حالت آپ کے سامنے نظر آتی ہے کہ پوری دنیا کے اندر اگر کوئی مظلوم ہے تو امت مسلمہ ہے، اگر کسی کے خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے تو وہ امت مسلمہ ہے، اگر کسی کی عصمت دری اور عزت پر ہاتھ ڈالا جا رہا ہے تو وہ امت مسلمہ ہے۔ وجہ اور سبب کیا ہے؟ وجہ اور سبب صرف اور صرف یہ ہے کہ آج ہم نے قرآن و حدیث کی شاہراہ کو چھوڑ کر بدعات و خرافات کی شاہراہ پر چلنا شروع کر دیا ہے، آج ہمارے اندر بدعات و خرافات نے جنم لے لیا ہے۔ جس طرح بدعات و خرافات آتی ہیں، قرآن و حدیث کی تعلیمات دور ہوتی چلی جاتی ہیں، جیسے کہ میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جہاں پر بدعت آتی ہے، جہاں پر کوئی نئی چیز آتی ہے اور دین کے اندر کوئی نئی چیز داخل ہوتی ہے، وہاں سے اللہ رب العالمین بعینہ ہی اسی طرح
سنت جو اللہ کی رحمت الہی کا ایک بنیادی سبب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک, آپ کا فعل مبارک اللہ رب العالمین کی رحمت کا بنیادی سبب اس معاشرے سے جہاں سے سنتیں اٹھ جاتی ہیں, جہاں سے سنتوں کو ترک کر دیا جاتا ہے, سنت پر عمل نہیں ہوتا, وہاں پر اللہ رب العالمین کی رحمت بھی اپنا سایہ چھوڑ دیتی ہے, اللہ اپنی رحمت کا سایہ اٹھا لیتے ہیں. دوستو اور بھائیوں, آج بدعت کی جو تباہ کاریاں ہیں وہ اسلامی معاشرے میں نظر آتی ہیں. آج اس کے جو خطرناک نتائج ہیں ان کا ہمیں سامنا ہے, بہت سے خطرناک نتائج ہیں. اس لیے بدعت سے آگاہی بھی چاہیے اور ایسے کاموں سے اجتناب بھی کرنا چاہیے تاکہ ہم اس بری حالت سے اپنے آپ کو اور اپنی آئندہ آنے والی نسل کو محفوظ کر سکیں. دوستو اور بھائیو, بدعت کہتے کس کو ہیں, بدعت کی تعریف کیا ہے؟ دین کے اندر ہر وہ کام جس کو نیکی سمجھ کے کیا جائے اور اس کی اصل اور اس کی کوئی دلیل قرآن و حدیث میں موجود نہ ہو, سمجھیے بدعت کہتے کس کو ہیں. ہر وہ نیا کام جس کو دین سمجھ کر اجر و ثواب کی نیت سے کیا جائے لیکن قرآن و حدیث کے اندر اس کی اصل اور بنیاد موجود نہ ہو اور اس کی کوئی دلیل بھی نہ ہو, اس کو بدعت کہتے ہیں. اور اس بدعت کے بہت سارے خطرناک نتائج کہ وہاں پر جہاں پر یہ بدعت و خرافات آ جاتی ہے وہاں پر قرآن و حدیث کی تعلیمات ختم ہو جاتی ہیں, وہاں پر دین کا حلیہ بگڑ جاتا ہے, وہاں امت اتحاد و اتفاق کی بجائے انتشار اور افتراق کا شکار ہو جاتی ہے, وہاں پر امن و امان کی بجائے دنگا و فساد شروع ہو جاتا ہے. اور یہ سب سے بڑھ کر یقین جانے ایک بڑا خطرناک نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ امتی ہو کر وہ امام الانبیاء سید الانبیاء سید الادبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس کے دل و دماغ میں یہ گمان پیدا ہو جاتا ہے کہ یہ اچھا کام تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نہیں بتلایا بلکہ اس سے بھی پہلے اس کا دل و دماغ اس کے اندر یہ شکوک و شبہات پیدا ہو جاتے ہیں کہ یہ دین جس پر ہم چل رہے ہیں یہ کامل اور مکمل نہیں ہے, اللہ نے جو یہ اعلان کیا یہ درست نہیں ہے, نعوذ باللہ قرآن کے آیا مبارکہ یہ درست نہیں ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم, کیونکہ اگر دین کامل تھا مکمل تھا اکمل تھا تو پھر یہ اچھا کام جو ہم کر رہے ہیں یہ ہمیں قرآن سے کیوں نہیں مل رہا, یا پھر وہ قرآن کی آیات کو تروڑ مروڑ کر اپنی دلیل بنا لیتا ہے تو پھر اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نعوذ باللہ یہ الزام تراشی کر رہا ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی. حالانکہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ان کی ذمہ داری کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا, یا رسول یا
उसका हिसाब किताब करना आपके रब का काम है। दोस्तों और भाइयों, जब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के अंदर कोई काम करते हैं, हम कोई ऐसा काम जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, तो हम अपने अमल से उस जमाने आज से ये साबित कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हमारे रसूल ने अपनी जिम्मेदारी को अदा नहीं किया। हालांकि मेरे आका अलैहिस्सलाम ने खुतबा हज्जतुल विदा के मौके पर मैदान अरफा थे, मेरे आका ने अजीम खुतबा इरशाद फरमाया और उस खुतबे के आखिर में फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, ऐ मेरे नबी करीम, आप
تو بڑا اچھا عمل کر رہے ہیں، یہ نیکی کا کام ہے، ہم تو یہ قرآن خوانی کر رہے ہیں، قرآن کو پڑھ رہے ہیں، ہم تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی کا دن منا رہے ہیں۔ دوستو اور بھائیو، ایسی ایسی بدعات و خرافات کہ جس کا اگر نتیجہ غور و فکر کریں تو ہم اتنا بڑا جرم کا ارتکاب کر رہے ہیں کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین منانے کا نہیں ہے، بلکہ یہ سوچیں ذات کی خوشی ہے یا دن کی خوشی ہے۔ ذرا غور تو کریں، ہمیں دن کی خوشی ہے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کی خوشی ہے؟ آپ کی ذات مبارکہ کی خوشی ہونی چاہیے۔ دنوں کی کیا خوشی ہوتی ہے، جن کی کیا حیثیت ہے؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ کی حیثیت ہے، وہ خوشی تھی، لیکن کیا میرے آقا نے منائی؟ کیا بات کرتے آج کس طرح کے بات، آج کس طرح کے کام کیے جا رہے ہیں؟ اللہ اکبر، میں پڑھ رہا تھا، جناب ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفے میں موجود تھے، کوفے کی جامع مسجد کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور کیا کر رہے تھے، نماز کے انتظار کر رہے ہیں، نیکی کا کام۔ لیکن انہوں نے کہا انتظار میں کیوں ہم ایسے فضول میں بیٹھے، کیا کام کیا؟ انہوں نے اپنے سامنے کینکر رکھ لیے، پتھر رکھ لیے چھوٹے چھوٹے، اور ایک بندہ کھڑا ہو کر کہتا ہے کبیرو، اللہ اکبر پڑھو، میں اکبر پڑھا، سو بار اللہ اکبر کہو۔ وہ بندے سو بار اللہ اکبر پڑھتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ اللہ کی حمد و ثنا کرو، سو دفعہ الحمدللہ پڑھو، سو دفعہ سبحان اللہ پڑھو، سو دفعہ لا الہ الا اللہ پڑھو۔ ابو موسیٰ اشعری نے دیکھا یہ کام ہم نہیں کیا کرتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ نے انکار بھی نہیں کیا کہ نیکی کا کام ہے، میں کیا کروں؟ جناب فقیہ اعظم عبداللہ بن مسعود کے پاس جاتا ہوں، ان کی رائے لیتا ہوں۔ ان کے پاس آئے اور آ کر پورا ماجرا سنایا کہ مسجد کے اندر یہ ہو رہا ہے۔ آپ نے کہا تمہیں کچھ کہا نہیں؟ تم نے کہا نہیں، میں نے تو کچھ نہیں کہا۔ میں کیا کہتا؟ جناب عبداللہ بن مسعود فوراً آئے، بلکہ راوی الحدیث بیان کرتے ہیں آپ کے اوپر چادر تھی، آپ نے چادر کو درست بھی نہیں کیا، ایک اس کا کونا کندھے پر تھا، دوسرا زمین پر گھسیٹتے ہوئے آ رہا تھا۔ آپ مسجد میں آئے، آپ نے آ کر وہ کپڑے کو اٹھایا اور کہا نلائکو، یہ جو تم کام کر رہے ہو اس کی جگہ پر تم اپنی سنگیات، اپنی فتاؤں، اپنے گناہوں کا شمار کرو، میں تمہیں یہ زمانہ دیتا ہوں اللہ تمہارے اجر و ثواب کو ضائع نہیں کرے گا۔ لیکن یہ تم نے کیا نکال لیا، یہ دین کے اندر نیا یہ کام نکال کر دیا۔ ابھی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے کپڑے بھی بسیدہ نہیں ہوئے، ابھی میرے آقا کے برتن بھی نہیں ٹوٹے، ابھی میرے آقا کے صحابہ بھی موجود ہیں، تم نے ابھی سے یہ ہلاکت والے، تباہی والے کام کرنے شروع کر دیے۔ آپ ایمان سے بتائیں وہ کام کیا تھا؟ وہ کام اللہ اکبر پڑھ رہے تھے، سبحان اللہ پڑھ رہے تھے، لا الہ الا اللہ پڑھ رہے تھے۔ اس لیے انہوں نے کہا اے ابو عبداللہ، ہم تو صرف اور صرف اچھی نیت رکھ کر یہ کام کر رہے تھے، ہم تو خیر و بھلائی چاہتے تھے کہ اگر اس ثواب کو حاصل کرنے۔ تو آپ نے بڑا عظیم مقولہ کہا، کم من مرید من خیر ما اصابہ، فرمایا کتنے لوگ خیر و بھلائی کا کام اور نیت سمجھ کے کرتے ہیں لیکن وہ اپنی نیت کو حاصل نہیں کر سکتے، وہ جو ثواب کو حاصل نہیں کر سکتے۔ دوستو اور بھائیو، آگے چلیے، یہ بدعات و خرافات کا ارتکاب کرنا یہ اللہ کے نزدیک اتنا بڑا جرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں پہلے ہی آپ کو متنبہ کر دیا کہ میرے رسول کی اتباع کرنا، میرے رسول کی پیروی کرنا، اگر تم نے اس رسول کی مخالفت کی نا تو پھر میں دنیا کے اندر فتنوں کا شکار اور آخرت میں عذاب علیم کا شکار۔ اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا اور
فرمایا میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت سے ڈرنا، آپ کی اتباع پیروی کرنا، آپ کا راستہ چھوڑ کر کوئی اور کام نہ کرنا، کیوں ان مصیبہ فتنہ، وغیرہ تمہیں ازمائشوں کا سامنا کرنا پڑے گا، فتنوں کا سامنا ہو جائے گا، اور مصیبہ عذاب الیم، یا دردناک عذاب کے شکار کر لیے جاؤ گے، وہ دردناک عذاب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ وہ بھی بیان کرتا ہے، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى ایک دفعہ
مؤذن اگر جان بوجھ کر آخر میں بھی کہے نہیں میں چار دفعہ ہی کروں گا تو آپ بتائیں وہ اچھا کام کرتے ہیں یا برا کام؟ ایمان سے بتائیں، فیصلہ آپ کریں۔ ایک بندہ جمعے کی دو رکھتے ہیں، ہم نے جو بھی نماز پڑھی ان شاء اللہ اللہ قبول فرمائے، یہ دو رکھتے ہیں۔ ایک عالم صاحب کہتے ہیں نہیں میں تو ہمیشہ کی طرح زور کی چار رکھتے ہیں، جیسے پڑھتے ویسے ہی چار رکھتے پڑھاؤں گا۔ وہ اچھا کام کرتے ہیں برا کام کرتے ہیں؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ برا کام کرتے ہیں تو بھائیو انہوں نے کیا دو رکھتوں میں گالیاں نکالی ہیں؟ دو رکھتوں میں اللہ کے نام لیا، دو رکھتوں میں جو رکوع سجود کیے اس میں تسبیحات ہی پڑی نا، برا کام تو نہیں کیا۔ لیکن اگر آپ کہتے ہیں اچھا کام کیا تو یہ اچھا کام نہیں ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت میں بہت برا کام۔ گناہ تو بہت گناہ ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے نہیں کہا تھا وہ شر الامور محدثاتہا، وہ شر الامور محدثاتہا۔ میرے آقا اکثر خطبات میں شروع میں خطبے کے یہ پڑھا کرتے تھے، برے کام تو بہت ہے، چوری کرنا، ڈاکہ مارنا، بدکاری کرنا، غیبت کرنا، چوری کرنا، یہ سارے برے کام۔ لیکن میرے آقا نے کہا وہ شر الامور محدثاتہا، سب سے بدترین کام جو ہے وہ دین کے اندر نیا کام ہے، نیا کام کرنا۔ کیوں؟ اس لیے کہ چوری کرنے والا چور، ڈاکہ مارنے والا ڈاکو، بدکاری کرنے والا بدکار، یہ لوگ جو ہیں ان کے ذہن و دل و دماغ میں ہوتا ہے کہ ہم گناہ کا کام کر رہے ہیں، ہم برا کام کر رہے ہیں، اور کسی وقت بھی ان کی توبہ کی توفیق ہو سکتی ہے۔ لیکن ایک بدعت کا کام کرنے والا وہ تو یہ سمجھتا ہے اچھا کام کر رہا ہوں، میں بہت اچھا کام کر رہا ہوں، اس لیے اس کو توبہ کی توفیق بھی نہیں ہوتی۔ اس لیے دوستو اور بھائیوں، اس بدعت و خرافات سے بچیے۔ اسی طرح جیسے میں نے حدیث بیان کر لی، ایک حدیث میں آتا ہے حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، میرے ماموں نے عید الاضحیٰ کے دن نماز عید سے پہلے آپ نے قربانی کر دی، اور قربانی انہوں نے کیوں کی؟ اس لیے کہ جلدی جلدی کروں، سب سے پہلا نیکی کا کام میں کروں، اور غریبوں تک یہ بوجھ میں پہنچاؤں، غریبوں کے پیٹ چکو چکو میں بھر دوں۔ یہ نیت تھی، نیت کتنی اچھی تھی۔ لیکن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو پتہ چلا تو میرے آقا نے کیا کہا؟ میرے آقا نے کہا شاعتوں کا شاعت الحمد، یہ تیری قربانی نہیں ہوئی ہے، یہ تو ایک بکرے کا گوشت ہے، یہ قربانی کا اجر ثواب تمہیں نہیں ملا، کیونکہ تو نے نماز عید سے پہلے یہ کام کر دیا، حالانکہ نماز عید کے بعد کیا جاتا ہے۔ حالانکہ ان کی نیت اچھی تھی، بری تو نہیں تھی، صحابی رسول، لیکن میرے آقا نے ان کو یہ کہہ دیا کہ یہ اجر و ثواب نہیں ملے، اجر و ثواب نہیں ملتا، بلکہ سورۃ الغاشیہ میں کہا عامل الناس کا عمل کر کر کے تھک چکے، تھکاوٹ سے دور ہے، اور کیا نہ تباہ و برباد ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ملا ہو اور آواز محفوظ فرمائے، اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اعز الاسلام والمسلمين واعذ الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين يا وعلى آله وصحبه أجمعين.